मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ खैर आफिस से होंगे और काफ़ी अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल JM कनीज़ 786। दोस्तों, आज मैं एक वीडियो आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ और वीडियो है कि शबे बारात आ रही है और शबे बारात पर जो हलवा बनाते हैं तो उसको बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, यानी बनाकर उस पर फातिहा खानी करानी चाहिए या नहीं करानी चाहिए। मैं उसी का पूरा खुलासा करने के लिए एक बयान लेकर आया हूं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का। हजरत ने इस वीडियो के माध्यम से पूरा खुलासा कर दिया है कि हलवा बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो आपको धोखा हो सकता है, लेकिन आप अगर इस वीडियो को देख लेंगे, इस मुफ्ती सलमान अजहरी के बयान को सुन लेंगे तो आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएंगे और आपके दिल की जो ये धड़क है कि फातिहा खानी यानी हलवा बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, पूरा आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा। दोस्तों, वक्त को ज़ाया ना करते हुए, टाइम बर्बाद ना करते हुए, आइए उस बयान को सुनते मुफ्ती साहब के, जिसमें मुफ्ती साहब ने बता दिया कि हलवा बनाना हराम है या जायज़ है, फातिहा खानी कराई जाए या नहीं कराई जाए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की जो तख्लीक फरमाई, इंसान को जो पैदा किया, इसकी ज़िंदगी का जो मकसद बयान किया गया है, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। जिन्नात और इंसानों को मैंने सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। जिस चीज़ को जिस मकसद के लिए बनाया गया है, उसी मकसद पे उसको अमल करते रहना चाहिए। जहाँ वो चीज़ अपने मकसद पर अमल छोड़ देती है तो फिर वो कबाड़ के काबिल हो जाती है। कोई मशीन अगर घर पर लाए हो, मसाला पीसने की मशीन, मिक्सर, अगर वो अपना काम नहीं कर रही है तो फिर वो मशीन घर में रखने के काबिल नहीं होती। वॉशिंग मशीन कपड़े धोने के लिए इस्तेमाल की जाती है, और अगर वो कपड़े धोना ही छोड़ दे तो अपना मकसद छोड़ चुकी है। अब उसकी जगह भंगार में या कबाड़ खाने में ही होती है। इंसान जब अपनी ज़िंदगी का मकसद भूल जाता है तो फिर इसकी भी दुनिया में रहने का क्या हासिल है। अल्लाह ताला ने जिस मकसद के लिए इसको बनाया था, अब ये मशीन उस मकसद पे नहीं चल रही है तो फिर इसके लिए जहन्नम का ईंधन तैयार है, जहाँ पर इसको हमेशा के लिए भेज दिया जाता है। अज़ीज़ान गिराम वक़ार, मैं एक बात आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसीलिए बार बार हमें तंबीह फरमाई कि जो चीज़ हमें हमारे मकसद से फेरती है वो कौन सी चीज़ है, किस लिए इंसान गाफिल होता है और क्यों भटक जाता है, कौन सी चीज़ है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं मेरे बाद अपनी उम्मत से इस बात का अंदेशा नहीं रखता कि ये काफिर हो जाएगी, मुशरिक हो जाएगी। हुजूर फरमाते हैं, मुझे इसका डर नहीं है कि मेरी उम्मत मुशरिक हो जाएगी, काफिर हो जाएगी, लेकिन अंदेशा इस बात का है, डर इस बात का है कि तुम पर दुनिया फैला दी जाएगी और तुम दुनिया समेटते समेटते अल्लाह रसूल को भूल जाओगे। आज ये पोजीशन पर जो मुसलमान आया हुआ है, उम्मत मुस्तफ़ा की यही हालत है कि दुनिया इस कदर हावी है कि वो अपने आराम और सुकून को छोड़ना नहीं चाहता। जो कंफर्ट जोन में जीने का आदी हो गया है, उसे आज मुश्किलात का सामना करने की हिम्मत नहीं है। आज मैं महसूस करता हूँ मेरे अजीज़ों, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त की बात पर, कुरान पर, इस्लाम पर, दीन पर और अल्लाह की ज़ात पर हमले हों तो लोग आएँ काएँ करते रहते हैं, अभी अपने दाएं बाएं देखते रहते हैं कि मेरी सेफ्टी कितनी है, मेरी सिक्योरिटी कितनी है। छोटे से लेकर बड़ा आदमी हर एक ये सोचता है कि खामखा इस मुसल में अपना सर क्यों रखना, क्यों अपनी जान को जोखिम में डालना है, मेरे भी बीवी बच्चे हैं और सब मुश्किल में पड़ जाएंगे। यही दुनिया में कंफर्ट जोन में जीने की ख्वाहिश इसको बुज़दिल बना देती है और अपने रास्ते से इसे हटा देती है। कभी कभार ये भी तो सोचा होता
کہ بیوی بچے اور گھر بار اور جائیداد اور بزنس صرف ہمارے نہیں، صحابہ کے بھی تھے، جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سچے غلام ہیں۔ ان کی بھی جائیدادیں تھیں، ان کے بھی مال و اولاد تھے، ان کی بھی بیوی بچے، لیکن کبھی عظمت مصطفیٰ اور دامن مصطفیٰ کے بیچ دنیا کی کسی چیز کو انہوں نے کبھی آنے نہیں دیا ہے۔ ہم ساری چیزوں کو پہلے مقدم رکھتے ہیں کہ کیا ہوگا۔ میرے عزیزو، ایک صحابی رسول کی بات اگر عرض کروں، ابو دہدہ، ایسے مالدار صحابی تھے جن کا باغیچہ پورے مدینے میں سب سے قیمتی باغیچہ تھا، سب سے قیمتی باغیچہ تھا، اور ان کے باغیچے کی کھجوریں سب سے مہنگی کھجوریں۔ ابو دہدہ کی باغیچے کی شہرت تھی مدینے میں، مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک مسئلہ آیا تھا، ایک یہودی کا اور ایک مسلمان کا، ایک دوسرے صحابی کا۔ اس یہودی کے اور مسلمان صحابی کے درمیان جو مسئلہ وہ تھا ایک درخت کو لے کر کے، کھجور کی درخت وہ یہودی کے آنگن میں تھا جس کی کھجوریں اس صحابی کے گھر پہ گر جاتی تھی۔ انہوں نے خریدنے کے لیے کہا، وہ دینے کو راضی نہیں تھا۔ یا اس طرح کا ایک مسئلہ اور بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رغبت دلائی، کوئی ہے جو یہ ایک درخت خرید کر کے میرے اس صحابی کو دے دے، اسے میں جنت کا باغیچہ دوں گا۔ تو اس وقت ابو دہدہ کھڑے ہوئے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں سودا کروں گا اس یہودی سے۔ ایک ہی درخت تھا اس کے آنگن میں۔ اس سے کہا کہ کتنے میں تو یہ درخت بیچے گا؟ میرے نبی کی بات ہے، حضور کا فرمان ہے، میں خریدوں گا۔ اس نے کہا میں بیچنا نہیں چاہتا اس کی قیمت، کیونکہ اسے پتا تھا ان کی کمزوری ہے۔ ابو دہدہ نے کہا کیا تجھے پتا ہے مدینے، اوالی مدینے میں ابو دہدہ کا باغیچہ؟ کہا اس کو کون نہیں سنا ہے، مدینے کا ہر بچہ جانتا ابو دہدہ کے باغیچے کی شہرت۔ کہا اگر میں وہ باغیچہ اس درخت کے بدلے دے دوں تو کیا تو یہ درخت مجھے دے گا؟ اس نے کہا یہودی نے، پاگل ہو گئے ہو، کیا بات کر رہے ہو؟ ایک درخت کے بدلے وہ اتنا قیمتی باغیچہ جس کی کھجوریں پورے مدینے میں مشہور ہوں؟ ابو دہدہ نے کہا اس باغیچے سے زیادہ قیمتی میرے مصطفیٰ کا فرمان ہے، میرے لیے نبی پاک کی عزت اور ان کی حرمت اس سے کئی زیادہ بڑھ کر کے ہے۔ اس یہودی نے کہا کون نہ کہے گا سودا، اگر تم صحیح میں مجھ سے مذاق نہیں کر رہے ہو تو ابھی میں یہ درخت دیا اور باغیچہ دو۔ ابو دہدہ نے کہا تو نے ابھی دیا، میں نے بھی یہیں سے دے دیا، باغیچہ بیچ دیا اور ساری چیزیں یہیں پر طے کر کے اپنے باغیچے پر آتے ہیں۔ باہر دروازے پر کھڑے ہیں باغیچے کے پھاٹک پر، ان کی بیوی ان کی بچے، گھر اندر بنا ہوا ہے باغیچے کے اندر جو ٹھنڈی حاصل کرنے کے لیے خوش نما، باغیچے کے اندر خوش نما محل بنا ہوا ہے۔ دروازے کے باہر سے ابو دہدہ پکارتے ہیں یا ام دہدہ، اپنی بیوی کو، باہر آ جاؤ، باہر آ جاؤ اپنے بچوں کو لے کر۔ بیوی نے کہا اتنی جلدی کیوں اس طرح سے بلا رہے ہو، کیا بات ہے، کیوں چیخ رہے ہو؟ ابو دہدہ نے کہا یہ باغیچہ بک گیا ہے، اب ہمارا نہیں ہے، باہر آ جاؤ۔ عورتیں کبھی کسی چیز کو دینے دیتی ہیں؟ گھر کی کوئی چیز بک جائے عورت راضی ہو جائے، لیکن وہ عورت عام عورت نہیں، رسول اللہ کی صحابیہ تھی۔ کہا اچھا ابو دہدہ یہ باغیچہ بک گیا ہے، میرا تم پر یقین ہے کہ بہت اچھا سودا کیا ہوگا، کیونکہ مدینے میں اس جیسا باغیچہ تو نہیں ہے۔ ابو دہدہ نے کہا تو سچ سمجھتی ہے میں نے بہت اچھا سودا کیا ہے۔ باہر آئی، یہ اندر نہیں گئے، اپنے بچے اور اپنی عورت کو لے کر باہر نکلے۔ ابو دہدہ سے پوچھتی ہے خاتون نے کتنے میں سودا کیا ہے، کتنے میں سودا کیا ہے؟ کہا بس وہ ایک درخت کے بدلے جو یہودی کے آنگن میں ہے، میں نے یہ باغیچہ پورا اس کو دے دیا۔ عورت نے کہا ہاں ایسے کیسے، اتنا بڑا باغیچہ ایک درخت کے بدلے میں؟ کہا وہ تو بظاہر ایک درخت ہے لیکن اصل قیمت تو رسول اللہ کی زبان ہے۔
تو دوستوں آپ نے سنا ہے مفتی سلمان ازہری صاحب کا یہ بیان، اور آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ حضرت نے شب برات کے تعلق سے کیا کیا چیزیں بتائیں اور کیا کیا باتیں بتائی ہیں، اور حلوہ بنانے کے بارے میں کیا کیا بتایا ہے۔ دوستوں ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے، اچھے اور سچے پیغام سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ جائے۔ دوستوں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔